अस्सलाम वालेकुम। तो पहले मैं दर्द कर रहा हूँ अल्लाह ताला से इस उम्मीद के साथ कि सारे एसआरजी फैमिली मेम्बर्स खैर खैरियत से होंगे। तमाम दोस्तों से एक गुजारिश के साथ बात करना चाह रहा हूँ कि कुछ हेल्थ के इश्यूज़ इस तरह के होते हैं कि जिसमें ना आप बोल नहीं सकते। मिसाल के तौर पे आपका कोई माउथ का इशू है जिसमें दांत वगैरह आ जाते हैं या गले का इशू है, तो इसमें फिर बोलने का बहुत बड़ा इशू होता है। और अगर पेनफुल कंडीशन हो तो डेफिनेटली आपको कोई ना कोई पेन किलर या अब आप जानते हैं जो इस चीज़ की सोच समझ रखते हैं कि वो चीज़ें लेनी पड़ती हैं। तो बस कल वो मामलात भी इस तरह के चल रहे थे कि थोड़ा-सा ग्रुप में भी मैंने कुछ वॉइसेस तो की हैं, लेकिन उस वक़्त भी यानी मेरी जो हेल्थ की कंडीशन थी वो अलाउ नहीं कर रही थी और पेनफुल कंडीशन रात को ना बहुत ज़्यादा हो गई। फिर बेसिकली ना कुछ दांतों का इशू चल रहा है और साथ में फिर गले का भी मसला शुरू हो गया। तो डॉक्टर ने थोड़ी सी कोई मेडिसिन तजवीज़ की। आधे से ज़्यादा तो आपको पता है मैं खुद ही जानता हूँ। तो वो मेडिसिन लेने के बाद यकीनी बात है कि फिर बंदा ना नींद कर जाता है, नींद की कैफियत हो जाती है। तो इसलिए फिर वो मैं सही तरीके से टाइम नहीं दे पाया और जितने भी ऊपर मैसेजेस आए हैं मैं ऑनेस्टली स्पीकिंग एक मैसेज को भी नहीं देखा। बगैर देखे मैं ये अपनी बहस कर रहा हूँ। देखें, अ, हमारी जो अव्वलीन तरजीह है वो हमारी आप सबको पता है वो बी फॉर यू है और हमारे सीईओ साहब फरमान खान जायद साहब हैं। केस का आप सब लोगों को पता है कि जब हमारी फर्स्ट को है डेट थी, उस डेट पे खुद इदारों ने कहा कि जो एप्लीकेशंस हैं वो काबिल समात नहीं है। उसको मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ नाम दे रहे हैं, हम उसको भी मान लेते हैं, ठीक है ना? यानी वो इनकम्प्लीट है, वो जो भी है छोड़ दें उसको। यानी उन्होंने ये स्टेटमेंट दी कि वो काबिल समात नहीं है, ठीक है जनाब। अच्छा, उसके बाद उससे पहले 30 की मीटिंग हुई सैफ अरमान साहब की, हमारे कोच हमारे रहनुमा राजा रियाज साहब से और टॉप लीडर मलिक नबी साहब से। उसमें एक बहुत वाज़ेह सी चीज़ आपने सुनी होगी कि सीईओ साहब ने कहा कि जब वेबसाइट की अनाउंसमेंट करूंगा तो वो मैं खुद करूंगा और कोई बंदा किसी वॉइस में वेबसाइट की बात नहीं करेगा। नंबर एक। दूसरी बात यह है कि सीईओ साहब ने जज्बात में आके और मलिक नवीज साहब से और फिर राजा रियाज साहब से कहा कि थोड़ा सा प्लान बनाते हैं कि किसको कहाँ से विड्रा देना है। तो उस पे फिर राजा साहब ने और मलिक नवीज साहब ने हंसते हुए कहा कि सर आप बाहर आ जाएं, फिर इंशाल्लाह देख लेंगे। ये ऑन द रिकॉर्ड है ना ये बातें, इसमें कोई झूठ वाली बात तो नहीं है। तो अब इसके बाद मेरे ख्याल है कि बार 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 ये कहना कि केस की नौयत क्या है और 13 को क्या होना है। देखें, यहाँ पे कोई लोटा तक घुमाता नहीं है या कोई पर्ची तो नहीं निकलता, फाल तो कोई निकलता नहीं है। सीधी बात यह है कि अब हमारे मुख्तलिफ ग्रुप्स में जितने भी लोग बैठे हुए हैं और इस ग्रुप में भी बैठे हुए हैं एक बात अल्हम्दुलिल्लाह सबका अकीदा है कि दुआओं से मामलात हल होते हैं। दुआएं करें और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद सलाम पढ़ें और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता दे के अल्लाह ताला से मांगे तो इंशाल्लाह सारे मसले हल हो जाएंगे। ये तो सारे लोग सुनते रहते हैं और मैं आपको बताऊं कि ये हकीकत है। इसको जितने परसेंट भी आप मानना चाहते हैं, मैं तो इसको 100% से ज़्यादा मानता हूँ कि अब तक जितनी भी रिलीफ मिला है वो सिर्फ दुआओं की वजह से मिला है और दुरूद पाक की वजह से मिला है। बाकी जितने भी इख्तलाफात आ रहे हैं मैं उस पे आपको एक कल ही की मिसाल देता हूँ। कल दोपहर का वक्त था मैं जिसके बारे में बात कर रहा हूँ वो शख्स मेरी बात को सुन भी रहा है। मेरे घर एक बंदा आया, ठीक है ना? बहुत ही सादा सा बंदा था और मुझे उसने जो दास्तान सुनाई है मैं कोशिश करता हूँ उसको 1 मिनट में क्लोज कर लूँ। उसने उसने उसकी हालत जो थी, उसकी शक्ल थी, वो मैं आपको पता नहीं कैसे बयान करूं, वो रोने वाली थी। उसके बच्चे हैं, किराए का मकान है और मालिक मकान जो है वो हर आए रोज कहता रहता है कि यार आप सामान उठाओ। तो उसका एक लीडर है, उसने उसका कोई 1 करोड़ के करीब का मकान था वो बिकवा दिया। वहीं से जब जहां से मतलब है वो रजिस्ट्री इंतकाल हुआ है, वहीं से उसको दस्ती पैसे उस अपनी तिजोरी में रखे और उससे ऊपर एक चौधरी साहब हैं, एक नवाब हैं टॉप लीडर, उनसे डॉलर मंगवाए
اس کا کوڈ بنایا اور اس کے اکاؤنٹ میں شفٹ کر دیے. اس کے بعد آج تک ٹھیک ہے نا، جب سے یہ کرائسس آئے ہیں، وہ میں لفظ استعمال کر رہا ہوں، محسوس نہ کیجیے گا، وہ غصہ مجھے بھی آتا ہے، وہ بدبخت جو ہے وہ اس کا فون بھی نہیں اٹھاتا، اور اس سے جو بڑا بدبخت ہے وہ بھی اس کا فون نہیں اٹھاتا. جو بڑا بدبخت ہے اس نے تیسری شادی بھی کر لی پچھلے دنوں، یہ پچھلے 1 مہینے کی بات ہے. رنگ رلیاں منانے کے لیے اس کے پاس ٹائم ہے، رنگ رلیاں منانے کے لیے پیسے اس کے پاس ہیں، اور اس بدبخت کے گھر گیا ہے جو اس کا لیڈر ہے، ٹھیک ہے نا، وہ بے شرم، وہ لعنتی انسان، وہ اس کے گھر گیا ہے، وہ 3 دفعہ اس کے گھر گیا ہے، وہ اس کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے لیکن وہ باہر نہیں نکلتا. اب مجھے بتائیں کہ وہ نہ میرے گھر میں آیا، میں نے اس کو بٹھایا، جو اس کی اکرام کر سکتا تھا کیا، اس کو تسلی دی، حوصلہ دیا. ایسا ایک بندہ نہیں ہے، ایسے کئی بندے ہیں پورے ملک میں. انٹیریئر سندھ میں یتیم بیٹھے ہوئے ہیں، بیوگان بیٹھی ہوئی ہیں، مجھے فون کرتی ہیں طفیل بھائی اب ہماری پیمنٹ کا کیا بنے گا. یتیم کہتے ہیں انکل اب مہربانی فرمائیں، آپ ہمیں اپڈیٹ دیں. ملتان میں بیوگان بیٹھی ہوئی، ملتان کی بیوگان مجھ سے رابطہ کرتی، میرے گھر آ جاتی ہیں، اور ان کے بدبخت جو ہیں جنہوں نے بونس کمائے ہیں، جنہوں نے سب کچھ کیا ہے، وہ ان کے فون کا جواب نہیں دیتے. اس کا کون جواب دے گا جب انہی ظالموں کے بارے میں ایک ٹاپ لیڈر کا بندہ کہے کہ 90% لیڈر ہمارے ساتھ ہیں. تو سر میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں، انہی بدبختوں کا آپ نام لیتے ہیں جو 90% ہے، انہی ظالموں کا نام لیتے ہیں، اور کل کو سیف الرحمان نیز صاحب باہر آ جاتے ہیں، یہی بدبخت جا کے اس کو پھولوں کے ہار بنانے کی کوشش کریں گے، تو ہم ان کے گلا نہیں پکڑ لیں گے، ہم وہاں پہ آواز نہیں اٹھائیں گے، ہم سیف الرحمان کو نہیں کہیں گے کہ سیف الرحمان صاحب انہی کی وجہ سے آپ اندر گئے، انہی کی وجہ سے کمپنی تباہ ہو چکی ہے، برباد ہو چکی ہے، آپ انہی کے ہاتھوں سے پھولوں کے ہار پہننا چاہتے ہیں. میں کیسی کتنی آپ کو مثالیں دوں، میرے پاس بہت ساری مثالیں ہیں. اور یہی لوگ ہیں، اس سے بھی اوپر ظلم کی بات ہے، یہی لوگ ہیں، یہ بیسیکلی میں ان کو مفرور کہتا ہوں، گمشدگان بھی نہیں کہتا، مفرور کہتا ہوں. کیوں مفرور کہتا ہوں؟ کیونکہ یہ 6-7 کمپنیوں سے بھاگے ہوئے ہیں، انہوں نے لوٹا ہوا ہے، ان کو، ان لوگوں کو لوٹا ہوا ہے، کمپنیوں کو لوٹا ہوا ہے، لوٹ کے اگلی کمپنی کے بارے میں یہ باتیں کرنے کی کوشش کرتے ہیں یہ بدبخت. ٹھیک ہے نا. تو میں آپ لوگوں سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اب یہی جو بدبخت ہیں یہ دوبارہ سرگرم ہو گئے ہیں، یہ اگلی کمپنیوں کی باتیں کر رہے ہیں، یہ کہتے ہیں جی اگلی کمپنیاں بہت اچھی ہیں، پچھلی کمپنیاں ٹھیک نہیں تھیں، آپ اس کمپنی میں آ جائیں. ہم آپ سے جو بات کر رہے ہیں اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. دیکھیں راجہ ریاض صاحب کی ایک اپنی ماشاءاللہ کریڈیبلٹی ہے، راجہ صاحب کا ایک نام ہے، راجہ صاحب نے کبھی اپنا نمبر نہیں بدلا، کبھی اپنی شناخت نہیں بدلی، کبھی خدا نہ خواستہ ایسا نہیں ہوا کہ لوگوں کے میسج کا جواب نہ دیا ہو یا فون کا جواب نہ دیا ہو. تو جب آپ ایسے لوگوں کو دیکھیں کہ وہ آپ کو ہمدردی میں کہیں کہ بھائی آپ بے روزگار نہ رہو، آپ کے بچے پریشان ہو رہے ہیں، آپ اپنے بچوں کے گزر بسر کا عارضی طور پہ اہتمام کر لو، ہماری اولین ترجیح جو ہے وہ بی فار یو ہے، ہمارا مرنا جینا ہمارا سب کچھ اب سمجھ لیں کہ ہم نے مقصد بنا لیا ہے کہ ہم نے سیف الرحمان نیاز صاحب کا اینڈ تک ساتھ دینا ہے، اور انشاءاللہ ان 5 لاکھ خاندانوں کا اینڈ تک ساتھ دینا ہے. تو یہ بھی تو ساتھ دینا ہے نا، کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ یار جب تک بی فار یو کا مسئلہ حل نہیں ہوتا، عارضی طور پہ ہم آپ کو روزگار کا بھی بندوبست کر دیتے ہیں. تو اس سے بڑا احسان اور کون سا ہوگا؟ ٹھیک ہے نا، اس سے بڑی ہمدردی اور کون سی ہوگی؟ اور پھر ایسا انسان جس طرح راجہ ریاض صاحب ہیں، اگر وہ ایسے انسان آپ کو کوئی مشورہ دیتا ہے تو، اور یا جو بھی ہے جس کو آپ سمجھتے ہیں کہ یار یہ بندہ بہت اچھا ہے، یہ میرے دکھ کا، اسپیشلی دکھ کا ساتھی ہے، ٹھیک ہے نا، اس نے پریشانی میں میرا ہاتھ پکڑا ہے، اور اگر یہ مجھے کوئی مشورہ دیتا ہے کہ او میں چاند پھٹک کر کے اب دیکھتا ہوں کہ اس میں آپ کا عارضی طور پہ روزگار اچھا چل پڑے گا، تو وائی ناٹ، اس میں کون سا کوئی اس میں برائی والی بات ہے، آپ بالکل اس کو اڈاپٹ کر لیں. ٹھیک ہے نا. تو لیکن یہ جو مفرور ہیں، یہ تو بدبخت ہیں، ظالم ہیں، ان کی آپ بات نہ مانیے گا. بالکل میں اسٹریٹ فارورڈ بات کر رہا ہوں، میں کسی کا نام نہیں لیتا، نام لوں گا یہ بدبخت جو ہے کتے کی طرح کاٹنا شروع کر دیتے ہیں. تو اس لیے میرے بھائیوں، میں دوبارہ انشاءاللہ ہم بی فار یو کا جو ہمارا میٹو ہے، ہمارا مقصد ہے، ہم اس سے ایک بھی پیچھے نہیں ہٹے، اس کے بارے میں بات چیت چلتی رہے گی، لیکن اپنے صفوں میں اتحاد کو آپ قائم رکھیں، اعتماد کو بحال رکھیں، کوئی دراڑ ڈالنے کی کوشش نہیں ہے. اس دوران بہت سارے لوگ آئیں گے، آپ میں اختلافات ڈالنے کی کوشش کریں گے، لیکن بالکل آپ نے متحد رہنا ہے. ٹھیک ہے نا، آپ نے اختلاف والی کوئی بات نہیں کرنی، اور اپنے رہبر
اپنے رہنما کوچ راجہ ریاض صاحب کی بات پہ لبیک کہنا ہے، اور اللہ پاک کرے گا انشاءاللہ ہم راجہ صاحب کی رہنمائی میں ہم اپنی مقصد کی طرف، ہم اپنی منزل کی طرف انشاءاللہ بہت جلد پہنچ جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ محسوس نہ کیجیے گا اگر درمیان میں کوئی گیپ آ جائے تو ابھی بھی میں میڈیسن لے کے بڑی ہیوی ڈوز لے کے یہ بات کر رہا ہوں، تو انشاءاللہ اللہ پاک کرم کرے گا، ہم سب پہ اللہ تعالیٰ بہتری فرمائے گا، آمین۔